गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, गुनाहों की आदत छुड़ा मेरे मौला, मुझे नेक इंसान बना मेरे मौला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اس کتابچے کے تین مضمون ہم پہلے پڑھ چکے ہیں اور اس وقت ہم اس کا چوتھا مضمون پڑھ رہے ہیں۔ اگرچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک تو یہ ہے کہ موت کا ذکر کثرت کے ساتھ کیا کرو جو تمام لذتوں کا خاتمہ کر دینے والی ہے، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک یہ بھی ہے کہ موت کا تذکرہ اور قرآن کی تلاوت کثرت کے ساتھ کیا کرو، چنانچہ ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسانوں کے دلوں پر بھی زنگ لگ جایا کرتا ہے جیسے کہ لوہے پر زنگ لگ جاتا ہے اگر اس پر پانی پڑتا رہے۔ اس پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ حضور یہ فرمائیے کہ پھر ان کو اثر نو جلا کیسے دی جائے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دو کام کثرت کے ساتھ کیا کرو، ایک موت کا ذکر اور دوسرے تلاوت قرآن، سنن بیہقی۔ لیکن آج کل کے مترفین یعنی مرفع الحال لوگ اور اصحاب دولت و ثروت موت کے ذکر کو ناپسند کرتے ہیں، چنانچہ کچھ عرصہ ہوا کہ ایک دوست نے جو پی آئی اے میں کام کرتے ہیں یہ بتایا تھا کہ جب سعودی ایئر لائنز کے دیکھا دیکھی پی آئی اے کی پروازوں کے آغاز میں بھی سفر کی اس دعا کا اہتمام کیا جانے لگا جو قرآن حکیم میں وارد ہوئی ہے، تو بہت سے لوگوں نے باضابطہ احتجاج کیا اور زور دیا کہ اس دعا کا صرف پہلا حصہ پڑھا جائے، یعنی سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین، سورہ زخرف، پاک ہے وہ ہستی جس نے ہمارے لیے اس سواری کو مسخر فرما دیا ورنہ ہم تو ہرگز اس لائق نہ تھے کہ اس پر قابو پا سکتے۔ لیکن دوسرا حصہ نہ پڑھا جائے جس میں موت کا تذکرہ ہے، یعنی وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور ہم سب بالآخر اپنے رب ہی کی طرف لوٹ جانے والے ہیں، اس لیے کہ بقول ان کے اس طرح تو پی آئی اے گویا پرواز کے آغاز ہی میں تمام مسافروں کو موت کی جھلک دکھا دیتی ہے جس سے قلوب اور اعصاب پر منفی اثر پڑتا ہے۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، میں نے ابھی تک تو اس روایت کو بس ایک لطیفے کے ہی درجے میں سمجھا تھا، لیکن حال ہی میں جب ایک اچھے بلے معروف دانشور کی یہ بات سامنے آئی کہ قیامت کا ذکر منفی سوچ کا مظہر ہے، ہمیں یقین ہوا، ہم کو اعتبار آیا کہ مصداق پہلی بات کا بھی حق الیقین حاصل ہو گیا۔ اگرچہ یہ کہنا مشکل ہے کہ اس پر صدمہ کی کیفیت زیادہ ہوئی یا حیرت اور تعجب کی کہ ایک مسلمان یہ بات کیسے کہہ سکتا ہے، جبکہ قرآن مجید کا تو شاید کوئی ایک صفحہ بھی ایسا نہ ہو جس میں قیامت کا ذکر پورے شد و مد کے ساتھ نہ آیا ہو۔ بالآخر دل کو تسلی دی تو اس خیال کے ذریعے کہ شاید موصوف کی کسی لمبی تحریر کی تلخیص کسی صاحب نے کی ہو اور اس کی بنا پر یہ مغالطہ پیدا ہو گیا ہو، واللہ عالم۔ بہرحال راکم الحروف کا شکر ادا کرتے ہوئے راکم الحروف اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اسے اس امر کا تو یقین کامل حاصل ہے ہی کہ قیامت آ کر رہے گی۔ یہ ہمیں بھی اپنے ایمان کا اعادہ کرنا چاہیے، دوبارہ یہ الفاظ اور احساس تازہ کر لینا چاہیے اپنے ذہنوں میں کہ اسے اس امر کا تو یقین کامل حاصل ہے ہی کہ قیامت آ کر رہے گی، جس کے نتیجے میں موجودہ عالم دنیا کا نظام درہم برہم ہو جائے گا، بلکہ الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ اس کا بھی حق الیقین حاصل ہے کہ اس کے کچھ عرصے بعد، جس کی مدت کا علم صرف اللہ تعالیٰ کو ہے، ایک نئے عالم یعنی عالم آخرت کی بساط بچھائی جائے گی، چنانچہ تمام انسانوں کو دوبارہ پیدا کیا جائے گا اور پھر حشر و نشر اور حساب کتاب کا معاملہ ہوگا اور بالآخر جزا و سزا یعنی جنت یا دوزخ کے فیصلے صادر ہوں گے، جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس نہایت بلیغ، اس نہایت ابتدائی
دور کے خطبے میں وضاحت کے ساتھ ارشاد فرمایا تھا، جو آپ نے اپنے پورے خاندان یعنی بنو ہاشم کے مجمع میں دعوت تعام کے بعد اللہ تعالیٰ کے اس حکم پر عمل کرتے ہوئے دیا تھا کہ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ شُعَرَاءَ، اور اپنے قریبی رشتہ داروں کو خبردار کرو. چنانچہ آپ کے الفاظ مبارک یہ تھے، ترجمہ: خدا کی قسم تم سب پر موت وارد ہو کر رہے گی جیسے کہ تم روزانہ رات کو سو جاتے ہو، پھر تم سب کو لازماً دوبارہ اٹھا لیا جائے گا جیسے کہ تم روزانہ صبح کو بیدار ہو جاتے ہو، پھر یقیناً تم سب سے حساب لیا جائے گا اس کا جو تم کر رہے ہو، اور پھر تمہیں لازماً بدلہ مل کر رہے گا، بھلائی کا بدلہ بھلا اور برائی کا برا، اور وہ یا تو جنت ہوگی ہمیشہ کے لیے یا پھر دوزخ کی آگ ہوگی ہمیشہ کے لیے. ماخوذ از نہج البلاغہ. اللہم انا نسلک جنت الفردوس و نعوذ بک من النار. البتہ اس قیام قیامت اور بعث بعد الموت کے ساتھ ساتھ مجھے اس کا بھی یقین حاصل ہے کہ قیامت سے قبل پورے کرہ ارضی پر اللہ کے دین حق کا غلبہ اور خلافت علی منہاج النبوہ کے نظام کا قیام لازمن واقع ہو کر رہے گا. یعنی جیسے ہمیں قیامت کا یقین ہے کہ قیامت آئے گی، وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، تو اس بات کا بھی یقین ہے کہ قیامت سے پہلے لازمن اللہ کا دین دنیا بھر میں غالب ہو کر رہے گا، خلافت علی منہاج النبوہ کا دور آ کر رہے گا. چنانچہ اس کے مفصل دلائل بھی میں قرآن حکیم کی آیات سے دلالت کی بنیاد پر اور احادیث نبویہ سے صراحت کی اساس پر دے چکا ہوں، اور سرما ہے میری آنکھ کا خاک مدینہ و نجف کے مصداق، قرآن و حدیث ہی بندہ مومن کی دو آنکھیں ہیں. متذکرہ بالا دو امور کے بارے میں تو بحمداللہ مجھے حق الیقین کی کیفیت حاصل ہے، البتہ اپنی ایک تیسری رائے کے ضمن میں میں صرف گمان غالب اور امید واثق کے الفاظ استعمال کر سکتا ہوں، اگرچہ اس کی سرحدیں بھی یقین کے ساتھ جا ملتی ہیں، اور وہ یہ کہ غلبہ دین حق اور قیام نظام خلافت کا نقطہ آغاز بننے کی سعادت انشاءاللہ العزیز اسی ارض پاکستان اور اس سے ملحق سرزمین افغانستان کو حاصل ہوگی جسے ماضی میں خراسان کہا جاتا تھا. میرے اس یقین کی حد کو پہنچنے والے گمان کی بنیاد جہاں بعض احادیث نبویہ بھی ہیں جن کی بنا پر علامہ اقبال نے کہا تھا کہ میر عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے، میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے. مثلا سنن ابن ماجہ کی حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ عنہ سے روایت ہے جس کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مشرق سی جانب سے ایسے لوگ برآمد ہوں گے جو علاقوں پر علاقے فتح کرتے ہوئے مہدی کی مدد یعنی ان کی حکومت کو مستحکم کرنے کے لیے پہنچیں گے. اور جامع ترمذی کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے جس کے مطابق آ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خراسان کے علاقے سے سیاہ جھنڈے برآمد ہوں گے اور انہیں کوئی طاقت واپس نہیں پھیر سکے گی یہاں تک کہ وہ ایلیا یعنی بیت المقدس میں نصب کر دیے جائیں گے. او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں اس کی اصل اور محکم اساس گزشتہ 400 سال کی تاریخ پر قائم ہے جو گواہی دیتی ہے کہ پچھلی 4 صدیوں کے دوران میں تجدید دین کا سارا کام بر عظیم پاک و ہند میں ہوا، اور اس عرصے میں تمام مجددین اعظم اسی خطہ میں پیدا ہوئے، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ مشیت ازدی اور حکمت خداوندی میں کوئی طویل المیاد منصوبہ اس خطہ ارضی کے ساتھ وابستہ ہے. یہ بات آپ حضرات کے علم میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم ہوئی اور آپ نے حجۃ الوداع کے موقع پر جب یہ فرمایا تھا کہ لوگوں مجھ سے پوچھ لو شاید میری ملاقات تمہاری ملاقات دوبارہ نہ ہو، تو لوگوں نے بہت سارے سوالات کیے جن میں سے یہ بھی تھا کہ جیسے آج کل کوئی بڑی شخصیت رخصت ہو جاتی ہے، فوت ہو جاتی ہے، تو لوگ سمجھتے ہیں کہ قوم یتیم ہو گئی، ایسے ہو جائے گا ایسے ہو جائے گا، تو لوگوں نے بھی اسی طرح کا ایک خیالات ان کو آئے ہوں گے. تو انہوں نے پوچھا کہ آپ ہمیں کس کے حوالے گویا کہ کر کے جا رہے ہیں، ہمارے لیے کیا چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ میں تمہارے درمیان کتاب چھوڑ کر جا رہا ہوں، تمہیں یتیم چھوڑ کر نہیں جا رہا، بے سہارا چھوڑ کر نہیں جا رہا، ایک بہت بڑی انشورنس گویا کہ تمہیں دے کے جا رہا ہوں
کہ اللہ کی کتاب تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں. ما ان تمسک تم لن تدلو آبدا, اگر تم اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اور مزید یہ فرمایا تھا کہ ختم نبوت تو ہو گئی لیکن کچھ اللہ کے رسول نے قیامت سے پہلے کے واقعات بیان فرما دیے تھے, کچھ لینڈ مارکس اور کچھ مائل سٹون بتائے تھے کہ تمہارے جو حالات دنیا میں گزریں گے وہ کچھ اس طرح کے ہوں گے, کچھ اس طرح کے ہوں گے, تو تمہیں اندازہ ہوتا جائے گا کہ ہم کہاں ہیں. وہ حدیث ہم نے بڑی عام ہے, آپ سب جانتے ہیں کہ امت مسلمہ کے 4-5 ادوار, اس میں سے ہم گویا کہ اگر اندازہ لگائیں اس حدیث کو پڑھ کر کے آج ہم کہاں کھڑے ہیں تو ہر آدمی بآسانی اندازہ لگا سکتا ہے کہ وہ 5واں دور ہے, چوتھا دور ختم ہو رہا ہے اور 5ویں دور کا آغاز ہو رہا ہے. اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی بہت ساری نشانیاں بتائی ہیں, وہ بھی اسی طرح کے مائل سٹونز ہیں کہ یہ واقعہ ہو جائے گا, یہ واقعہ ہو جائے گا, یہ واقعہ ہو جائے گا, تو سمجھو کہ گویا کہ ہم آس پاس ہی کہیں ہیں, یہی اب وہ واقعہ ہونے والا ہے کہ دجال آ جائے گا اور مہدی آ جائیں گے اور اسلام کا غلبہ ہو جائے گا اور یہ سارے واقعات گویا کہ قریب قریب ہوں گے. اسی میں سے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور خبر دی تھی وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ اس امت میں دین کی تجدید کے لیے ہر صدی کے علی راس کل میاں, ہر صدی کے راس پر مجددین جو ہے وہ بہتر رہے گا. من یجدد لہا دینہا, جو اس امت کے لیے دین کی تجدید کرتے رہیں گے, کوئی نئی چیز نہیں لائیں گے, قرآن و حدیث وہی رہے گا, وہی ما انا علیہ و اصحابی, لیکن جو بے عملی پیدا ہو جاتی ہے اور دین سے دوری پیدا ہو جاتی ہے, لوگوں کو دوبارہ قرآن و حدیث کی طرف متوجہ کریں گے, صحابہ کرام کی زندگی کی طرف متوجہ کریں گے اور تجدید دین کرتے رہیں گے. اور اس میں بھی بڑی حکمت ہے, 100 سال میں کہ ایک نسل تقریباً 30-33 سال کی ہوتی ہے, پہلے خرابی پیدا ہوگی, اللہ تعالیٰ ایک مجدد بھیج دے گا, وہ کچھ کام کرے گا, اس کے کچھ ماننے والے ہوں گے, پھر انعطاط آ جائے گا, پھر ایک تیسری نسل آ جائے گی, پھر حالات خراب ہو, پھر اللہ تعالیٰ ایک اور مجدد بھیج دے. تو اس طرح یہ سلسلہ جاری رہا ہے. تنظیم اسلامی کی فکر میں یہ بات شامل ہے کہ پہلے 1000 سال میں جتنے مجدد آئے ہیں وہ سب کے سب عالم عرب میں آئے. پہلی صدی کے مجدد عام طور پر سمجھا جاتا ہے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کو, جو عمر ثانی ہے اور 5ویں خلیفہ راشد شمار ہوتے ہیں اپنے کارناموں کی بنیاد پر. پھر دوسری صدی کے مجدد, پھر تیسری, پھر چوتھی, پانچویں, 1000 سال تک گویا کہ 10 مجدد جو ہیں وہ ادھر آئے ہیں, 10 صدیوں کے مجدد. یہاں اس مضمون میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان سے یہ جو امیدیں وابستہ کر رکھی ہیں ہم نے کہ یہاں اللہ کا دین غالب ہوگا اور پورے عالم پر جو گلوبل ڈومینیشن آف اسلام ہے اس کا یہ ملک اور یہ خطہ نقطۂ آغاز بنے گا, تو وہ بلا بے بنیاد نہیں ہے, بلا سبب نہیں ہے. قرآن سے اس کے کچھ دلائل ہیں, اشارے ہیں, احادیث کی صراحت ہے, اور سلسلہ مجددین وہ یہ بات ظاہر کر رہا ہے کہ اللہ کو اس خطے سے اللہ نے کچھ خاص چیزیں وابستہ کر رکھی, اللہ کی مشیت وابستہ ہے اس خطے سے. چنانچہ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے کہ پہلے 1000 سال کے بعد جیسے ہی 11ویں صدی شروع ہوئی تو 11ویں صدی کے مجدد الف ثانی ہے رحمت اللہ علیہ, الف عربی زبان میں 1000 کو کہتے ہیں, پہلے 1000 سال کے مجدد, 1000 سال تک مجدد عالم عرب میں آئے, جیسے ہی دوسرا 1000 شروع ہوا, دوسری ہزاری شروع ہوئی الف ثانی, تو پھر مجدد ادھر آنے شروع ہو گئے. حضرت مجدد الف ثانی ہے, شیخ عبدالحق محدث دہلوی ہے, شاہ ولی اللہ ہیں, اور اس کے بعد اور یعنی دین کی تجدید کرنے والے جو ہیں وہ بہت سارے لوگ ہیں کہ جو بر صغیر میں آئے, بر صغیر پاک و ہند میں آئے ہیں, اور مجدد الف ثانی اور ان کے جو اور کام کرنے والے لوگ ہیں جو مجدد ہیں, ان کے پائے کا کوئی آدمی اس دور میں دوسرے عالم اسلام کے دوسرے حصوں میں کوئی شخص نہیں آیا. 20ویں صدی جو پچھلی گزری ہے, اب ہم 21ویں صدی میں بیٹھے ہیں, مولانا الیاس نے جو تبلیغی جماعت بنائی بر صغیر میں بنائی, اس جیسی کوئی جماعت پورے عالم اسلام میں نہیں, وہ یہی ہے. علامہ اقبال جیسا کوئی شخص وہ پورے عالم اسلام میں نہیں ہے. شیخ محمود الحسن شیخ الہند جیسا آدمی جو ہے وہ مجاہد حریت پورے عالم اسلام میں نہیں. جماعت اسلامی ادھر اخوان المسلمون ہیں, انہوں نے بھی اس سے استفادہ کیا, حالانکہ عرب ہیں وہ, قرآن حدیث وہ زیادہ جانتے ہیں, لیکن فکر ادھر زیادہ. تو یہ جو مجددین کا سلسلہ ہے یہ ذہن میں تازہ رکھنا چاہیے ان دلائل کو کہ اس سے آدمی کے اندر جذبہ پیدا ہوتا رہتا ہے اور مایوسی کے بادل جو ہیں وہ گہرے نہیں ہوتے, اسی کی طرف ان
سطور میں جو ہے وہ اشارہ تھا. پھر سب جانتے ہیں کہ سرزمین افغانستان کا ہمیشہ سے بر عظیم پاک و ہند کے ساتھ یہ دو طرفہ تعلق قائم رہا ہے کہ تمام فاتحین تو افغانستان سے ہندوستان کی جانب آتے رہے, لیکن صرف ایک استثناء یعنی اسلام کی اولین آمد کے علاوہ تہذیب و تمدن اور علم و حکمت کا سفر ہمیشہ ہندوستان سے افغانستان کی جانب رہا ہے. چنانچہ ماضی میں بدھ مت بھی ہندوستان سے افغانستان گیا تھا, اور گزشتہ چار صدیوں کے دوران میں اسلام کی جملہ تجدیدی مسائی کے اثرات کے اعتبار سے بھی افغانستان بر عظیم پاک و ہند کے تابع رہا ہے. مجدد الف ثانی کے سلسلہ مجددی نقشبندی ہے, ان کا یہ سلسلہ آپ حیران ہوں گے کہ پہلے اثرات بغداد سے اور دمشق سے ادھر آتے تھے, لیکن دوسری ہزاری میں معاملہ یہ ہوا کہ شیخ مجدد الف ثانی کے جو ماننے والے ہیں وہ ترکی تک میں بہت مؤثر ہیں. یہ پورا افغانستان اور یہ روسی ریاستیں جو ہیں اور ترکستان کا علاقہ اور ترکی تک جو ہے وہ شیخ مجدد الف ثانی کے ماننے والے ہیں, مجددی ہیں نقشبندی. تو گویا کہ پہلے ادھر سے ادھر جو ہے وہ بہاؤ تھا, تاریخ کا بہاؤ تھا, اور اب حالات کا رخ جو ہے وہ ہندوستان سے جو ہے وہ مغرب, مشرق سے مغرب کی طرف ہے. جس کی نہایت نمایاں مثال یہ ہے کہ اگرچہ مسلم فاتحین کے ساتھ تو سلسلہ چشتی افغانستان سے ہندوستان آیا, لیکن پھر الف ثانی کے تجدیدی کارنامے کے اثرات کی صورت میں اولاً سلسلہ مجددیہ پہلے افغانستان اور پھر پورے ترکستان تک پہنچا, اور پھر شاہ ولی اللہ دہلوی اور ان کے مدرسہ فکر کا اثر و نفوذ بھی وسعت اور صورت کے ساتھ عرض خراسان تک ممتد ہو گیا, اور اس وقت ہر دیکھنے والی آنکھ دیکھ سکتی ہے کہ بشرطے کہ اس میں قرآن اور حدیث کا سرما لگا ہوا ہو کہ وقت کے بہتے دریا نے ایک جانب بر عظیم پاک و ہند کی پوری چار صدیوں کی تجدیدی مسائی کی وراثت عرض پاکستان میں جمع کر دی ہے, اور دوسری جانب عرض خراسان میں اللہ تعالیٰ نے سپر پاورز کی باہمی کشاکش کے ذریعے نہ صرف یہ کہ سوئی ہوئی مارشل سپیرٹ کو بیدار کر دیا ہے اور قدیم جذبہ حریت کو مزید مہمیز دے دی ہے, بلکہ جذبہ جہاد فی سبیل اللہ کو بھی قابل لحاظ حد تک قوی بنا دیا ہے. تو پھر کون سے تعجب کی بات ہوگی اگر تاریخ کی کوئی کروٹ, علامہ اقبال کا یہ شعر ہے, عطا مومن کو پھر درگاہ حق سے ہونے والا ہے, شکوہ ترکمانی ذہن ہندی نطق عربی. قرآن و حدیث کے جو بھی دلائل تھے اس میں سے علامہ نے جو ذہن بنایا اور جو اس شعر میں جھلک رہا ہے کہ آئندہ جو اسلام کا غلبہ ہونے والا ہے اس میں شکوہ ترکمانی عثمانی سلطنت جیسی شان و شوکت ہوگی, تین بر اعظموں پر پھیلی ہوئی تھی, وہ ذہن ہندی ذہن یہاں کا ہوگا, سوچ یہاں کی ہوگی, انٹیلیجنسیا یہاں کا ہوگا, اور نطق عربی عربی جو ہے وہ قرآن و حدیث ہوگا, اس کی بنیاد پر یہاں کے لوگ اس کو اس کی قیادت کر کے گویا کہ عالم اسلام میں اسلام کو غالب, پوری دنیا میں اسلام کو غالب کر دیں گے. کہ مصداق ایک جانب سے مجددین ہند کا علم و حکمت اور فکر و فہم, اور دوسری جانب سے مسلمانہ نے افغانستان کا جذبہ عمل اور جوش جہاد دریائے سندھ اور دریائے کابل کی مانند باہم مل کر احیائے اسلام, غلبہ دین اور عالمی نظام خلافت کے قیام کا نقطہ آغاز بن جائیں, وما ذالک علی اللہ بعزیز. یہ سن 93 کی تحریر ہے, جب روس تازہ تازہ شکست کھا کر ابھی عالمی سیاست سے پیچھے ہٹا تھا, اور مسلمانوں کو اور پاکستان اور افغانستان میں بہت ایک اپنی فتح کا جو ہے وہ احساس تھا کہ ہم مسلمانوں نے جہاد کے ذریعے سے روس کو شکست دی ہے اور اس کے منصوبے خاک میں ملا دی ہیں, تو وہ اس جذبے کی عکاس ہے. اگرچہ بعد میں حالات اب تبدیل ہو کر پھر صورتحال ایک دفعہ مایوسی کی پیدا ہوئی ہے, اللہ تعالیٰ اس میں بھی یقیناً بہتری کی حالات پیدا کر دے گا. اس میں جیسے کہ ابھی آپ نے پڑھا کہ مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ کا جو کام تھا اور جو فکر اور تجدیدی مسائل تھی ان کے اثرات پہنچے افغانستان اور ترکستانی ریاستوں تک, اسی بھی شامل کرنے اقبال کا فکر ہے جس نے ایران انقلاب کی پشت پر تھا. چنانچہ جو فکری اعتبار سے ایرانی انقلاب کے جو بھی محرک بتائے جاتے ہیں ڈاکٹر علی شریعتی, انہوں نے اتنی موٹی کتاب لکھی ہے ما و اقبال, ہم اور اقبال, جس میں اس بات کا اعتراف کیا ہے کہ اصل میں یہ فکر جو ہے یہ ہمیں اقبال سے ملا.
اسی طریقے سے یہ ترکستانی ریاستوں میں جب ڈاکٹر جاوید اقبال گئے ہیں تو ان کا اتنا زبردست استقبال ہوا اور اقبال کے بارے میں محسوس ہوا کہ وہاں جیسے ہر شخص جانتا ہے انہیں اور افکار جو ہیں اقبال کے وہ وہاں تک پہنچے ہوئے ہیں. یہ بھی یہاں سے بر صغیر سے اس طرف کو جو ہے بہاؤ اس کی ایک مثال ہے. میری ان باتوں پر بھی کوئی دانشور اگر چاہے تو بڑی آسانی کے ساتھ کسی افیمی کے خواب یا مجذوب کی بڑھ کی پھپتی چست کر سکتا ہے. بلکہ واقعہ یہ ہے کہ کبھی کبھی خود میں بھی اس کیفیت سے دوچار ہو جاتا ہوں کہ آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں, میں وہ حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی. تاہم مجھے یہ اطمینان ہے کہ میری ان باتوں کو کم از کم منفی سوچ کی مظہر قرار نہیں دیا جا سکتا. البتہ اس تیسری بات کے سلسلے میں دو سوالات کے جواب کے بارے میں میں نہایت متردد بھی ہوں, اور ان میں سے ایک کے بارے میں میرا ایک اندیشہ بھی کبھی ہے, کبھی سے کبھی تر ہوتا چلا جا رہا ہے, جسے قنوطیت اور یاس پسندی سے بھی تعبیر کیا جا سکتا ہے اور منفی سوچ کا مظہر بھی قرار دیا جا سکتا ہے. لیکن ما اریکم الا ما ارا, میں تمہیں وہی کچھ دکھا رہا ہوں جو میں خود دیکھ رہا ہوں کہ مصداق میں اپنے حقیقی احساسات بیان کرنے پر مجبور ہوں. یعنی جہاں مثبت باتیں ہیں کہ اس علاقے سے ہوگا اور یہ مجددانہ ساری کاوشیں جو ہیں وہ یہی جمع ہیں, اور جب تقسیم ہند ہوئی اور پاکستان بنا تو سارا جو مذہبی انٹیلیجنسیا پورے ہندوستان میں پھیلا ہوا تھا سارے کا سارا جو ہے وہ اللہ نے یہاں جمع کر دیا, تو امید کبھی ہو گئی تھی کہ یہ کام ہو کر رہے گا. لیکن گزشتہ 60 سال کی تاریخ یہ ظاہر کر رہی ہے کہ کسی وجہ سے فار ون ریزن اور دی ادر بہرحال نتیجہ یہ نکلا ہے کہ وہ کام ہو نہیں سکا. لہذا دوبارہ ریکنسیڈر کرنے اور دوبارہ غور کرنے کی جو ہے وہ نوبت تو آئے گی. آدمی سوچے گا کہ شاید جو ہم نے انالیسس کیا تھا اور نتیجہ نکالا تھا اس میں کوئی بات رہ گئی ہے یا کوئی اہم اس میں سے جو دلیل ہے وہ اس پر ہم نے غور نہیں کیا. تو اس وجہ سے کبھی کبھی ڈاکٹر اسرار صاحب فرما رہے ہیں کہ ہم سوچتے ہیں تو ایک مایوسی کی کیفیت بھی پیدا ہوتی ہے کہ جو ہم نے سوچا تھا باتیں تو ساری بظاہر صحیح ہیں لیکن نتیجہ نہیں نکلا, آخر کیا وجہ. ان دو سوالوں میں سے پہلا سوال تو یہ ہے کہ متا ہوں کہ یہ اسلام کا غلبہ کب ہوگا. حدیثوں میں احادیث میں تو اشارہ ہے, اس بات کی وضاحت ہے کہ بھئی ہوگا کب ہوگا. جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب آیا جنگ خندق سے متصلن بعد کہ ہم عمرہ کر رہے ہیں, لیکن خواب میں سن نہیں دکھایا گیا کہ کون سے سن ہوگا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا, صحابہ تیار ہو گئے چلے گئے, عمرہ نہیں ہو سکا. لوگوں نے باتیں بھی بنائی لیکن وہ اللہ نے اگلے سن 7 ہجری میں جو ہے وہ اس کو اس خواب کو تکمیل تک پہنچا دیا اور کامیابی بھی قرار دے دیا کہ امن سے تم نے کیا ہے. پچھلے سال ہوتا تو شاید اتنے امن اور سکون میسر نہ ہوتا. تو اسی طرح یہ جو سنوں کا ہم حساب لگا لیتے ہیں کہ اس حکومت کے بعد اب یہ حکومت گرے گی تو شاید اسلام آ جائے گا اور یہ بادشاہ مرے گا تو اگلا جو ہے وہ شاید اسلام کے ہاتھ میں ہو جائے گا. یہ ہمارے اندازے ہیں, احادیث میں اصول بات بتائی گئی ہے. تو اس میں یہ سوال کرنا کہ یہ اسلام کا غلبہ کون سے سن میں ہوگا, متاہو, اس میں دو رائے ہو سکتی ہیں. متاہو کے مصداق غلبہ اسلام کا یہ مرحلہ کب شروع ہوگا, اور دوسرا یہ کہ اگر اس کا آغاز پاکستان ہی سے ہونا ہے تو کب کھلا تجھ پہ یہ راز انکار سے پہلے کے بعد کے مصداق. آیا پاکستان میں دین حق کا غلبہ اور نظام خلافت علی منہاج النبوت کا قیام کسی سکوت مشرقی پاکستان جیسے یا اس سے بھی عظیم تر سانے اور حادثے کے بعد ہوگا, یا اس سے قبل کسی خارجی افتاد کے بغیر ہی رضاکارانہ توبہ کے ذریعے ہو جائے گا. یہ جو ہے قابل غور بات ہے کہ یہ کیسے ہوگا اور کب ہوگا. جہاں تک متا ہو یعنی یہ کب ہوگا کا تعلق ہے, ہمیں قرآن حکیم سے بھی اس سوال کے دو جواب ملتے ہیں. چنانچہ پہلا جواب تو وہی ہے جو سورہ بنی اسرائیل کی اسی آیت نمبر 51 میں بہی الفاظ وارد ہوا ہے, قل عسى ان یکون قریبا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ وقت بہت قریب ہو. یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ عین ممکن ہے کہ وہ وقت وہ بالکل قریب ہی آ گیا ہو. بالکل اسی طرح کی بات, اسی طرح کی ایک بات سورہ معارج میں بھی وارد ہوئی ہے, انہم یرونہ بعیدم و نراہ قریبا, یعنی یہ لوگ اسے دور سمجھتے ہیں جبکہ ہم اسے بالکل قریب دیکھ رہے ہیں.
اور دوسرا وہ عمومی جواب ہے جو قرآن حکیم میں متعدد بار آیا ہے، یعنی یہ کہ وہ ان ادری اقریب ام بعید ما تو ادون الانبیاء، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں نہیں جانتا کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ قریب آ چکی ہے یا ابھی دور ہے، اور قل ان ادری اقریب ما تو ادون ام یجعل له ربی امدا سورۃ الجن، یعنی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں نہیں جانتا کہ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ ان قریب پیش آنے والی ہے یا ابھی میرا رب اس کے ضمن میں کچھ تاخیر فرمائے گا۔ بھئی یہ قرآن مجید نے ایک یعنی اسپیکٹرم دیا ہے، کوئی خاص لائن اور خط نہیں کھینچ دیا کہ بھئی یہاں ہو جائے گا، کہ ان حالات میں اور اس دور میں گویا کہ یہ بات سامنے آئے گی۔ بہرحال سورہ بنی اسرائیل کی مہولہ بالا آیت کے مطابق میری رائے بھی یہی ہے کہ پہلے پاکستان اور افغانستان اور پھر کل روئے ارضی پر دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا غلبہ اب زیادہ دور کی بات نہیں ہے، اگرچہ دونوں موخذ ذکر آیات کے مطابق اس کا حتمی علم صرف اللہ کو ہے۔ حتمی علم تو اللہ کو ہی ہے، لیکن حالات و واقعات جو ہے وہ دن بدن اسی طرف جا رہے ہیں اور لگتا ہے کہ ان قریب ہو جائے گا۔ تاہم میرے تردد کی بنیاد یہ ہے کہ تاحال اس کے آثار کہیں دور دور تک نظر نہیں آتے، بلکہ ہم بحثیت قوم و ملت روز بروز سورہ آل عمران کی آیت 167 میں وارد ان الفاظ کے زیادہ سے زیادہ مشتاق بنتے چلے جا رہے ہیں، ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان، وہ اس روز ایمان کے مقابلے میں کفر سے قریب تر تھے۔ اور واقعہ یہ ہے کہ اگر میرے سامنے حیات نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور سیرت مطہرہ کا ایک خاص مرحلہ نہ ہوتا تو اڑتے اڑتے دور افق پر آس کا پنچھی ڈوب گیا کہ مصداق میری امید کب کی دم توڑ چکی ہوتی، اس لیے کہ میں بحمد اللہ خوب اچھی طرح محسوس کرتا ہوں کہ سن 1090 میں جناب ابو طالب کے انتقال کے بعد عالم اسباب کے اعتبار سے مکہ مکرمہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے واحد امان اٹھ گئی، اور کفار مکہ کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی راہ میں کوئی رکاوٹ باقی نہ رہی، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت اور تحریک کے لیے کسی متبادل مرکز کی تلاش میں طائف تشریف لے گئے، لیکن وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دن میں وہ سختی جھیلنی پڑی جس کا سامنا اس سے قبل مکے میں پورے 10 سال کے دوران بھی ذاتی طور پر آپ کو کبھی نہیں ہوا تھا، چنانچہ واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر وہ دل دوز فریاد بھی آئی جو حدیث اور سیرت کی کتابوں میں محفوظ ہے، اور پھر اسی مایوسی کے عالم میں جب آپ مکہ واپس تشریف لائے تو سرداران قریش میں سے کسی کی امان حاصل کیے بغیر مکہ میں داخلہ ممکن نظر نہ آیا، یہ سب سیرت کی کتابوں میں اور منہج انقلاب نبوی میں واقعات تفصیل کے ساتھ ہیں۔ چنانچہ دو اشخاص کی جناب میں آپ کی فرمائش کا کورا جواب ملنے کے بعد بالآخر ایک کافر و مشرک یعنی شریف النفس انسان متم بن عدی اپنے 6 ہتھیار بند بیٹوں کے ساتھ کے ہمراہ مکہ سے باہر آیا اور آپ کے لیے اپنی امان کا اعلان کرتے ہوئے آپ کو ساتھ لے کر مکہ میں داخل ہوا، تو اس وقت نہ آپ کی دعوت کے پنکھنے کا کوئی امکان کسی کو نظر آ سکتا تھا اور نہ آپ کی کامیابی کے لیے امید کی کوئی ادنا سے ادنا کرن کسی کو دکھائی دے سکتی تھی، یعنی یہ حالات تھے سفر طائف سے واپسی کے فوراً بعد۔ اس کے باوجود کل 10 سال کی مدت میں انقلاب عظیم برپا ہو گیا، پہلے 10 سال کا حاصل یہ تھا اور اگلے 10 سال میں انقلاب برپا ہو گیا، مکہ فتح ہو گیا، اور چشمے گیتی نے وہ نظارہ دیکھ لیا کہ آپ 10 رمضان المبارک سن 8 ہجری کو اسی مکہ مکرمہ میں اپنے 10,000 ساتھیوں کی جلو میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہوئے، گویا اللہ کی قدرت سے کچھ بھی بعید نہیں ہے، چنانچہ صرف اسی کے فضل و کرم کے سہارے اور اسی کی قدرت کاملہ کی بنا پر میری یہ امید قائم ہے کہ انشاءاللہ اسی سرزمین پاکستان و افغانستان سے اس عمل کا آغاز ہوگا جس کے نتیجے میں عالمی سطح پر شب گریزاں ہوگی آخر جلوہ خورشید سے، اور یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے کی کیفیت پیدا ہو کر رہے گی۔ واضح رہے کہ متم بن عدی حالت کفری میں فوت ہو گیا، لیکن آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے احسان
اس درجے پاس تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ بدر کے بعد قریش کے 70 قیدیوں کے بارے میں فرمایا تھا کہ اگر آج متم زندہ ہوتا اور وہ ان کی سفارش کرتا تو میں ان سب کو بغیر کسی فدیے اور تاوان کے رہا کر دیتا. یعنی کسی کا احسان ماننا اور اس احسان کا بدلہ دینا یہ فطرت انسانی میں سے ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احسان فراموشی کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے. تو آپ نے اس کے احسان کا جو آپ کے اور اس کے درمیان تھا صرف, اور اس کے گواہ عینی گواہ بہت کم تھے, آپ نے اس کا تذکرہ کر کے گویا کہ اس احسان کا بدلہ بھی ایک طریقے پر ادا کر دیا کہ وہ موجود ہوتا تو لازمین یہ کام کر دیتا. اس گمان غالب یا امید واسق کی جس کی سرحد یقین سے جا ملتی ہے کہ اظہار کے بعد کہ انشاء اللہ العزیز اسلام کے عالمی غلبے اور کل روئے ارضی پر نظام خلافت علی منہاج نبوت کے قیام کا نقطۂ آغاز ارض پاکستان اور اس سے ملحق افغانستان کا وہ علاقہ بنے گا جو ماضی میں خراسان کہلاتا تھا. اب آئیے اس دوسرے سوال کی جانب جس کے جواب کے بارے میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ میں بہت متردد ہوں. یعنی یہ کہ آیا پاکستان میں یہ عظیم انقلاب کسی سکوت مشرقی پاکستان جیسے یا اس سے بھی عظیم تر سانحے یا حادثے کے بعد ہوگا, یا اس سے قبل کسی خارجی افتاد کے بغیر ہی رضاکارانہ توبہ کے ذریعے ہو جائے گا؟ یہ سانحہ مشرقی پاکستان کا جب لفظ آیا تو میں سمجھتا ہوں کہ اس واقعے کو چونکہ 40 سال ہونے والے ہیں تو یقیناً ایک نسل تو بیت ہی چکی ہے, اور ہمارے اکثر لوگ جو 40 سال کی عمر سے کم کے ہیں انہیں یہ واقعہ بس ماضی اور تاریخ کی کتابوں سے ہی مل سکتا ہوگا. پاکستان جب بنا تھا تو دو پاکستان تھے اور ان کے درمیان 1000 میل کا فاصلہ تھا, بھارت اس کے درمیان میں تھا. ایک مشرقی پاکستان تھا جو اب بنگلہ دیش کہلاتا, اور ایک مغربی پاکستان تھا جو اب پاکستان کہلاتا. اللہ نے ہمیں, علامہ اقبال نے صرف اس پاکستان کا سوچا تھا, پورے برطانوی ہند کے شمال مغرب میں مسلم اکثریت کے علاقوں پر مشتمل ایک ریاست بن جائے. اللہ نے مسلمانوں کی جو دعا تھی اور خواہش تھی اس کے جواب میں فرمایا ایک نہیں دو پاکستان دے دیتے, اور اللہ نے دے دیے, تمہاری توقعات سے بڑھ کر دے دیتے. لیکن ہم نے جو کچھ کیا اس کی سزا کے طور پر اللہ کی عذاب کا اور پکڑ کا پہلا کوڑا آیا, اور 16 دسمبر 1971 کو مسلمانوں ہی کے آتے, دشمن تو مدد کرتا ہی ہے وہ تو انتظار میں ہی رہتا ہے, لیکن بہرحال ہراور دستہ تو مسلمان ہی تھے, وہ مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بن گیا. اور 1974 میں خود پاکستان نے اس کو بنگلہ دیش کے طور پر تسلیم کر لیا, ورنہ جھگڑا چلتا رہتا کہ ہم نہیں مانتے نہیں مانتے, وہ بھی ہو سکتی تھی صورتحال, لیکن ہم نے خود اس کو گویا کہ اپنی سند رضا جو ہے وہ عطا کر. اب جو پاکستان ہے جسے کچھ عرصے پھر اس وقت جذبات تازہ تھے کہ بچا کھچا پاکستان اور وٹ ریمینز آف پاکستان کے عنوانات سے اخبارات میں جو ہے وہ مختلف جو ہے وہ اداریے لکھے گئے اور مضامین چھاپے گئے, اب موجودہ پاکستان جو ہے اس کی جو صورتحال ہے اس سے بھی کوئی خطرات لاحق ہیں کہ یہ پاکستان جو ہے اس میں بھی ہم نے کچھ کیا ہوتا, سانحہ مشرقی پاکستان جیسا سانحہ گزر گیا لیکن توبہ نہیں کی لوگوں نے, اس کی طرف قوم نہیں آئی, تو اب شاید کوئی اس سے بڑا سانحہ ہوگا تب شاید قوم توبہ کر لے. اس لیے کہ توبہ کے بغیر تو وہ اسلامی انقلاب کی بنیاد کہاں سے پڑ جائے گی؟ ایسے تو نہیں ہے کہ رات کو ہم سو کر اٹھیں اور صبح اعلان ہو جائے یا سب نظر آئے کہ اسلامی انقلاب آ چکا. اگر قوم کو جھنجھوڑا جانا ہے اور ان کو کچھ کچوکے لگانے ہیں تو پچھلے جو ہے وہ کچوکے اور سزا سے بڑی سزا آئے گی تو شاید قوم جاگے. تو اس کا اظہار ہے اس میں کہ سانحہ مشرقی پاکستان سے جیسے یا اس سے بڑے کسی سانحے سے دوچار ہو کر شاید قوم توبہ کر لے یا اس سے قبل توبہ کر لے, امکانات تو دونوں ہیں, لیکن جو واقعات حالات و واقعات ہیں وہ ہم سب کے سامنے ہیں. ہر شخص کو اللہ نے دماغ دیا ہے, سوچ دی ہے, علم ہے, مشاہدہ کرتا ہے, وہ دیکھے حالات کا تجزیہ کرے, وجوہات تلاش کرے اور ان کو دور کرنے کی کوشش کرے. یعنی یہی بات ہے کہ جو روش اہل پاکستان کی رہی ہے قیام پاکستان کے بعد وہ تو ایسی نہیں ہے کہ نظر آئے کہ آئندہ یہاں پر کوئی اسلامی حکومت قائم ہو سکتی ہے, اور مشرقی پاکستان کے سانحے سے بھی سبق نہیں سیکھا, اور اب تک جو روش ہے وہ تو آپ کو یاد ہوگا کہ 4 سال پہلے بانی محترم نے کہا تھا کہ کیا پاکستان کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے,
تو اس پہ کوئی شک نہیں کہ اب ساری دنیا بھی کہہ رہی ہے اور تمام اہل پاکستان بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے وجود کو شدید خطرات لاحق ہو چکے ہیں. تو ہماری روش جو ہے اس کے منطقی نتائج تو یہ ہے قوم کی روش, اور امیدیں ہم لگائے بیٹھے ہیں کہ یہاں سے عالمی احیاء اسلام کا جو ہے وہ آغاز ہوگا, سر آغاز بنے گا. یہ پورا علاقہ منہج اور منہج وہ خلافت علی منہج النبوہ کے لیے میدان ہموار ہوگی. تو دو ہی شکلیں, یا تو سخت تر عذاب پر ہماری آنکھیں کھلیں گی یا کوئی رضاکارانہ توبہ کا بھی کوئی معاملہ ہو جائے, اللہ عالم, اور اس کے بعد سے پھر معاملہ صحیح پٹری پر چل پڑے. تو واقعہ یہ ہے کہ اس کے بارے میں میں اپنے حقیقی احساسات اور خدشات کے اظہار اور انہیں نو کے زبان یا نو کے قلم پر لانے سے شدید خوف محسوس ہوتا ہے, اس لیے کہ تلخ حقائق کو تو تسلیم کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے, کجا ان کا مواجہ کرنا یعنی فیس کرنا, کہ وہ تو بہت ہی دل گردے کا کام ہے, جبکہ عام طور پر لوگوں کا طرز عمل اس روایتی کبوتر ہی کا ہوتا ہے جو بلی کو سامنے دیکھ کر آنکھ بند کر لینے میں عافیت محسوس کرتا ہے. حالانکہ ظاہر ہے کہ اس سے خطرہ ٹل نہیں جاتا اور حقیقت تو نہیں بدل سکتی, لہذا شدید اندیشہ ہے کہ میرے خیالات کو کنوتیت اور یاس پسندی سے تعبیر کیا جائے گا اور بہت سے دانشور انہیں منفی سوچ کا مظہر قرار دیں گے. تاہم مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ کے مصداق میں یہ عرض کرنے پر مجبور ہوں کہ ہم بحیثیت ملک و قوم عذاب الہی کے دوسرے اور شدید تر کوڑے کے بہت قریب پہنچ چکے ہیں, اور ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر لیکن تیری رحمت نے گوارا نہ کیا کہ مصداق ہم اپنے اعمال کے اعتبار سے تو عذاب اکبر کے قطعی مستحق ہو چکے ہیں. یہ دوسری بات ہے کہ اللہ اپنے خصوصی فضل و کرم کے طفیل ہمیں قوم یونس علیہ السلام کسی توبہ کی توفیق عطا فرما دے, اللہ سے دعا ہی ہے کہ ایسا ہی ہو. کچھ عرصہ قبل انہی کالموں میں قرآن کا قانون عذاب کے موضوع پر مفصل گفتگو ہو چکی ہے, جس کے سلسلے میں سورہ سجدہ کی آیت 21 کا حوالہ بھی آیا تھا, جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنا یہ مستقل ضابطہ بیان فرمایا ہے کہ وہ کسی قوم پر آخری عذاب استحصال سے قبل یعنی اس عذاب سے پہلے جس کے ذریعے اس کا نام و نشان مٹا دیا جائے اور توبہ اور انابت کی روش اختیار کر کے عذاب اکبر سے بچ جائے. مزید برآں اس عذاب استحصال کے بارے میں یہ بات بھی واضح کی جا چکی ہے کہ چونکہ یہ صرف ان قوموں پر نازل کیا جاتا رہا ہے جن کی جانب اللہ کے رسول مبعوث ہو کر اتمام حجت کا حق ادا کر چکے ہوں, لہذا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت اور رسالت کے سلسلے کے ختم ہو جانے کے بعد اس نوع کا عذاب کسی نئی قوم پر نہیں آئے گا, بلکہ یہ حتمی اور کلی طور پر صرف سابقہ امت مسلمہ یعنی یہود پر آئے گا, جو اولاً حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ان کی جانب مبعوث کیے گئے تھے رد کرنے کے باعث اس کے مستحق ہو گئے تھے, اور ثانیاً جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ کے وقت انہیں ایک رحم کی اپیل کا موقع دیا گیا تو اسے بھی ضائع کرنے کے باعث حتمی اور قطعی طور پر ذلت و مسکنت, لعنت خداوندی اور غضب الہی کے مستوجب ہو گئے تھے. یہ دوسری بات ہے کہ جیسے اس سے قبل تفصیل سے عرض کیا جا چکا ہے ان کی اس آخری اور استحصالی سزا کی تنفیذ اس لیے مؤخر کر دی گئی کہ موجودہ امت مسلمہ کے افضل و برتر حصے یعنی مسلمانان عرب پر عذاب اس مغلوب اور ملعون قوم کے ہاتھوں نازل کیا جائے تاکہ درد و الم پر توہین و تذلیل کا اضافہ ہو جائے, جس کا آغاز 45 سال قبل یعنی 1948 میں اسرائیل کے قیام کے وقت سے ہو چکا ہے, اور جس میں کتاب الملاحم میں وارد شدہ پیشین گوئیوں کے مطابق مستقبل میں حد درجہ شدت پیدا ہونے والی ہے. کل یہ بات آ چکی ہے کہ امت مسلمہ اس وقت عذاب الہی کی گرفت میں ہے, اور اس میں عرب سب سے بڑے مجرم ہیں, مسلمانان پاکستان دوسرے نمبر پر ہیں, اور یہ عذاب کا کوڑا جیسے کوئی جلاد تلوار اٹھائے کھڑا ہے, اس طرح کی کیفیت میں کسی وقت بھی آ سکتا. اگر کچھ مہلت مل رہی ہے تو صرف اس لیے کہ شاید کہ ہم توبہ کریں, بس اسی کی ایک مہلت ہے جو دن بہ دن صاف ظاہر ہے پھر گھٹتی جا رہی. اگر ہم توبہ کر لیں تو وہ عذاب ٹل سکتا ہے, اور توبہ اگر نہ کی گئی تو
تو صاف زہر عذاب کا کوڑا وہ برس بھی سکتا. قوم یونس کی طرح کی توبہ ہے, ایک موقع ہے جس کے لیے یہ عذاب مؤخر ہوتا چلا رہا مؤخر ہوتا چلا رہا, اگرچہ اس کے لیے حالات و واقعات جو ہیں وہ بظاہر قوم کی اجتماعی سطح پر توبہ کے کوئی آثار نظر نہیں آتے. رہی موجودہ امت مسلمہ یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو اس پر کلی اور مجموعی حیثیت سے تو یہ نام و نشان مٹا دینے والا عذاب ہرگز نہیں آ سکتا, اس لیے بھی کہ یہ آخری امت ہے اور اسے تا قیام قیامت باقی رہنا ہے, جیسا کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں آخری رسول ہوں اور تم آخری امت ہو, اور اس لیے بھی کہ اس کا اصل جرم بے عملی یا بد عملی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار نہیں, تاہم اس بے عملی و بد عملی اور بد عہدی و بے وفائی کی پاداش میں کسی مخصوص خطے اور علاقے سے اس کا نام و نشان مٹا دیے جانا ہرگز بعید از قیاس نہیں ہے. چنانچہ ہسپانیہ کی تاریخ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ وہ سرزمین جس پر مسلمانوں نے 800 سال تک حکومت کی وہاں سے مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے کہ مصداق اسلام اور مسلمانوں کا نام و نشان مٹے پورے 500 برس ہو گئے ہیں. فاعتبروا یا اولی الابصار, ان سطور کے ناچیز راکم نے اب سے 6.5 سال قبل جنوری 1987 میں اپنی تالیف استحکام پاکستان اور مسئلہ سندھ شائع کی تو اس کے ذیلی سرورق پر یہ الفاظ تحریر کیے تھے, 1993 ہجری مطابق 712 ہجری, صرف 93 ہجری مطابق 712 عیسوی میں اسلام بیک وقت بر عظیم ہند میں براستہ سندھ اور بر اعظم یورپ میں براستہ اسپین جبرالٹر داخل ہوا تھا. اسپین سے اسلام اور مسلمانوں کا خاتمہ ہوئے 500 برس گزر چکے ہیں, کیا اب وہی تاریخ سندھ میں بھی دہرائی جانے والی ہے؟ آگ ہے, اولاد ابراہیم ہے, نمرود ہے, کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مطلوب ہے؟ اور آج راکم گہرے درد و رنج کے ساتھ یہ عرض کرنے پر اپنے آپ کو مجبور پا رہا ہے کہ ان 6.5 سال کے دوران یعنی 87 اور 93 وقت کے دریا میں جو مزید پانی بہ گیا ہے اس کے نتیجے میں نہ صرف یہ کہ پاکستان بلکہ پورے بر عظیم پاک و ہند میں اسلام اور مسلمانوں کے مستقبل کو شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں. 93 میں کیا خطرات لاحق ہوں گے, جو آج لاحق ہیں شاید وہ اس سے کوئی 10-20 گنا زیادہ ہیں. اس لیے کہ ایک جانب اس تلخ حقیقت سے اختلاف کی کسی بھی شخص کے لیے ذرا بھر گنجائش نہیں ہے کہ ہم نے 71 کے عذاب ادنا سے کوئی سبق حاصل نہیں کیا, اور ڈھاکہ کے سکوت, ملک کے دولخت ہونے, مشرقی پاکستان کی بنگلہ دیش کی صورت میں قلب ماہیت اور ان سب پر مستضاد ان ہندوؤں کے ہاتھوں شرمناک اور ذلت آمیز شکست اور 93,000 مسلمانوں کی اسیری جن پر کہیں 600 کہیں 800 اور کہیں 1,000 برس تک حکومت کی تھی, جس پر اندرا گاندھی کو یہ کہنے کا موقع ملا کہ ہم نے اپنی 1,000 سالہ شکست کا بدلہ چکا لیا ہے, کے نتیجے میں نہ ہماری قومی اور اجتماعی روش میں کوئی تبدیلی آئی نہ ہی افراد کی ترجیحات یا مشاغل میں سر منہ فرق واقع ہوا, بلکہ بحیثیت مجموعی ہم ہر اعتبار سے زوال اور اضمحلال ہی کی جانب رواں دواں ہیں. چنانچہ ہمارا داخلی انتشار ہے کہ روز بروز بڑھتا چلا جا رہا ہے, تا آنکہ حالیہ سیاسی بحران کے دوران بعض دوسرے سیاسی اور قومی رہنماؤں کے اسی نوع کے بیانوں کے علاوہ خان ولی خان کا یہ اریا بیان بھی شائع ہو چکا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ پاکستان ختم ہو چکا ہے. اسی طرح معیشت ہے کہ تباہی کے آخری کنارے کو پہنچا چاہتی ہے, قوم کے منتخب نمائندوں کو اب بکاؤ گھوڑوں سے بڑھ کر لوٹوں کا نام دیا جا رہا ہے, حالیہ چپکلش کے ضمن میں صدر مملکت کو سر عام گالیاں دی گئیں اور ان کے نت نئے کارٹونوں اور کیریکیچر شائع ہوئے, اس سے بھی بڑھ کر عدلیہ پر کھلے بندوں فکرے چست کیے گئے, حتیٰ کہ اعلیٰ عدالتوں پر پتھراؤ بھی ہوا. الغرض واقعتاً ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ہم قومی اور ملکی اعتبار سے اس کی بربادی پہ آج آمادہ ہے وہ کارساز جس نے اس کا نام رکھا تھا جہانے کا فنون, یعنی جس اللہ نے ہمیں یہ ملک دیا تھا شاید اللہ اس کو تباہی سے دوچار کرنا چاہتا ہے, اگرچہ 93 کے حالات میں اور آج کے حالات میں وہی کئی 10 گنا زیادہ فرق ہے. اس وقت تو عدلیہ کے ذر گالیاں دی گئی تھی, اب چیف جسٹس کو ہٹا دیا گیا تھا, اس وقت صدر پاکستان کو گالیاں دی گئی ان کا خطاب نہیں سنا گیا,
اور اب جو ہے وہ ایسا شخص مسلط ہے جو جس کے لیے گاڑیاں ختم ہو جاتی ہیں کہ کیا کہا جائے اس کو. تو یہ جو فرق ہے یہ ہمیں آج اندازہ کرنا چاہیے کہ ہم اس کار مزلت میں اور کتنا گر چکے ہیں. جبکہ دوسری طرف بین الاقوامی سیاست میں زمین و آسمان کا فرق واقع ہو چکا ہے. دوبارہ قائم ہو سکے ان کا ایجنڈا تو یہ
جس پہ ہم بھرپور سپورٹ کریں. دوبارہ قائم ہو سکے ان کا ایجنڈا تو یہ جس پہ ہم بھرپور سپورٹ.
دوبارہ قائم ہو سکے ان کا ایجنڈا تو یہ جس پہ آپ بھرپور سپورٹ کریں۔
عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو کہ
بالکل ختم کر دو،
عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو جو عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو جو عدم اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں جہاں کبھی دین دوبارہ قائم ہو سکے. ان کا ایجنڈا تو یہ ہے جس میں ہم بھرپور سپورٹ کریں. ہمارا خیال ہے کہ ایسی ارادی قوتوں کو بالکل ختم کر دو قائدہ میں اطلاق کر رہے ہیں.
لیے جس کے ہم بھرپور سپورٹ کریں. دوبارہ قائم ہو سکے ان کا ایجنڈا تو یہ
بھرپور سپورٹ کر. دوبارہ قائم ہو سکے ان کا ایجنڈا تو یہ جس میں آپ بھرپور سپورٹ کریں.